पाकिस्तान के किसी भी मकाम से माह शवाल मुकर्रम का चांद नजर आने की कोई मुसद्दिका शहादत रसूल नहीं हुई। लिहाजा इत्तफाक राय से फैसला किया गया कि यकम शवाल मुकर्रम 1447 हिजरी 21 मार्च 2026 बरोज हफ्ता को होगी। मुल्क भर से शवाल का चांद नजर आने की कोई शहादत मौसूल नहीं हुई। कल 30वां रोजा होगा। ईद उल फितर बरोज हफ्ता 21 मार्च को होगी। चेयरमैन मरकजी रोयत हिलाल कमेटी मौलाना अब्दुल खबीर आज़ाद की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। चारों सूबाई दारुल हुकूमतों में जोनल रोयत हिलाल कमेटी के इजलास हुए। पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में कहीं भी चांद नजर नहीं आया। पाकिस्तान में तशद्दुद की इजाज़त नहीं दी जाएगी। मजहबी जज्बात को मुल्क में तशद्दुद भड़काने के लिए इस्तेमाल नहीं होना चाहिए। इत्तेहाद, रवादारी और कौमी यकजहती के फ़रोग़ में उल्मा का किरदार कलीदी है। गलत मालूमात और फ़िरका वाराना बयानिए की रोकथाम के लिए उल्मा अपना किरदार अदा करें। फील्ड मार्शल की रावलपिंडी में उल्मा अहले तशरीह से मुलाकात में गुफ्तगू। सैयद आसिम मुनीर का दहशतगर्दों के मुकम्मल खात्मे का अज़्म। कहा, पाकिस्तान के खिलाफ अफगान सरजमीन का इस्तेमाल किसी सूरत बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। दहशतगर्द और इनके ठिकाने जहां भी हुए निशाना बनाया जाएगा। तालिबान अपनी सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल होने से रोकें। उलमा अहले तशरीह का कौमी यगानगत और इस्तेहकाम पाकिस्तान के लिए मुश्तरका अज़्म का यादा। दिफाए वतन के लिए शोहदा की कुर्बानी को खराज अकीदत पेश किया। खित्ते में कशीदगी में कमी के लिए पाक अफवाज के किरदार को सराहा। कतर पर दोबारा हमला किया तो अमेरिका गैर मामूली ताकत इस्तेमाल करेगा। डोनाल्ड ट्रंप की ईरान को सख्त वार्निंग। कहते हैं पार्स गैस फील्ड पर इसराइली हमले के बारे में अमेरिका को पेश की इल्म नहीं था। साउथ पार्स गैस फील्ड ईरान का निहायत अहम असासा है। अब इसराइल वहां दोबारा हमला नहीं करेगा। कतर को दोबारा निशाना बनाया तो पार्स गैस फील्ड को तबाह करने से भी गुरेज नहीं करेंगे। अमेरिकी कार्रवाई ऐसी होगी जिसकी शिद्दत ईरान ने पहले कभी नहीं देखी होगी। कतर की LNG तंसीबात पर हमले बिला जवाज और गैर मुनसिफाना। इस्लामी ममालिक का ईरान से हमसाया ममालिक के खिलाफ हमले फौरी रोकने का मुतालबा। ईरान खलीजी ममालिक के सिविल इंफ्रास्ट्रक्चर को निशाना बना रहा है। हवाई अड्डों, तेल तंसीबात, सिफारतखानों और अवामी मकामात पर हमले किसी सूरत जायज़ नहीं। ईरान बैनुल-अक़वामी कवानीन का एहतराम करे। अरब और इस्लामी ममालिक के वज़ीर ख़ारजा इजलास का एलामिया जारी। नायब वज़ीर आज़म वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार की रियासत में अहम मुलाकातें। इसहाक़ डार सऊदिया, तुर्की, मिस्र और अज़रबैजान के वज़ीर ख़ारजा से मिले। नायब वज़ीर आज़म का इलाकाई ममालिक की खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमत की मुकम्मल हिमायत का अज़्म। खित्ते में जारी हमलों को फौरी बंद करने और तनाज़ात के खात्मे का मुतालबा। इसहाक़ डार ने मुस्लिम उम्मा के इत्तेहाद, मुज़ाकरात और सिफारतकारी पर जोर दिया। ईरान पर आज फजाई ऑपरेशन का सबसे बड़ा हमला होगा। अमेरिकी वजीर जान पीट हेगसेथ का ऐलान। अमेरिका के जंग जीतने ईरान की दिफाई सलाहियत खत्म करने का दावा। पीट हेगसेथ ने कहा कि ईरान की बैलिस्टिक मिसाइल बनाने की सलाहियत को मफलूज कर दिया। ईरानी नेवी की 11 आबदोजें, 120 बहरी जहाजों को तबाह किया जा चुका। ईरान में 7000 से ज्यादा अहदाफ को निशाना बनाया। अमेरिका अपने अहदाफ के तहत आगे बढ़ रहा है। ऑपरेशन एपिक फ्यूरी ईरान की जारहाना सलाहियतें खत्म होने तक जारी रहेगा। आबराए हुर्मस में ट्रंप का साथ देना टाइटैनिक का टिकट खरीदने जैसा है। अमेरिका की हिमायत एक तारीखी नुकसान साबित हो सकती है। पेरिस में नेटो के फ्रांसीसी जनरल का बयान। डोनाल्ड ट्रंप ने नेटो को खबरदार किया था कि अगर आबराए हुर्मस खुलवाने में मदद ना की गई तो नेटो का मुस्तकबिल खतरे में पड़ सकता है। बरतानिया, चीन, जापान, जनूबी कोरिया, फ्रांस समेत दीगर ममालिक ट्रंप की मदद से इनकार कर चुके हैं। अमेरिकी डायरेक्टर नेशनल इंटेलिजेंस तुलसी गबार्ड ने पाकिस्तान की मिसाइल टेक्नोलॉजी अमेरिका के लिए खतरा करार दे दी। तुलसी गबार्ड ने कहा, पाकिस्तान के पास मुमकिन तौर पर ऐसे मिसाइल हो सकते हैं जो अमेरिका तक पहुंचने की सलाहियत रखते हैं।
پاکستان سمیت روس، چین، شمالی کوریا اور ایران جیسے جدید میزائلوں پر تحقیق کر رہے ہیں۔ یہ پیش رفت امریکہ کے لیے سیکیورٹی چیلنجز میں اضافے کا باعث بن سکتی ہے۔ پاکستان نے میزائل صلاحیت پر امریکی ڈائریکٹر نیشنل انٹیلیجنس تلسی گبارڈ کا دعویٰ بے بنیاد قرار دے دیا۔ ترجمان دفتر خارجہ نے کہا، پاکستان کی دفاعی صلاحیت صرف خود مختاری کے تحفظ کے لیے ہے۔ بھارتی میزائلوں کی رینج 12,000 کلومیٹر سے زائد ہے۔ بھارت کے طویل فاصلے کے میزائل پاکستان اور دیگر ممالک کے لیے تشویش کا باعث ہے۔ خطے میں امن و استحکام کے لیے متوازن موقف اپنانے کی ضرورت ہے۔ حالات کی بہتری تک تمام متعلقہ ادارے ہنگامی اقدامات کے لیے تیار رہیں۔ صوبوں کے ساتھ مل کر جامع لاہ عمل مرتب کیا جائے۔ بچت اور کفایت شعاری کی پالیسی اپنانے سے عوام کو ریلیف مہیا کرنا ممکن ہوا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا اجلاس سے خطاب، بریفنگ دی گئی۔ ملکی ضروریات پوری کرنے کے لیے پیٹرولیم مصنوعات کا مناسب ذخیرہ موجود۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر اور مشیر قومی سلامتی لیفٹیننٹ جنرل محمد عاصم ملک کی شرکت۔ دوسری جانب وزیر اعظم نے 5G اسپیکٹرم کے لائسنس کے اجراء کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا، لائسنس کی نیلامی شفاف طریقے سے کی گئی۔ 5G سے صارفین کو تیز ترین انٹرنیٹ سروس میسر آ سکے گی۔ جدید ٹیکنالوجی کا فروغ صنعت، زراعت اور IT سیکٹر میں سنگ میل کی حیثیت رکھتا۔ لاہور میں روڈز اور سٹریٹس کے پرانے نام بحال کرنے کا فیصلہ۔ شہر کی 8 قدیمی اور تاریخی گزرگاہیں بحال کی جائیں گی۔ نواز شریف اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت لاہور ہیریٹیج ایریاز ریوائول کا اجلاس۔ یونیورسٹی کا درجہ پانے والے سرکاری کالجز کا پرانا نام بحال ہوگا۔ ٹول انڈین مارکیٹ کے عقب میں کانوینٹ گارڈن بنانے کا فیصلہ۔ چالم گیٹ تا رنگ محل چوک راستے کو پیدل گزرگاہ میں بدلا جائے گا۔ نیلا گنبد سے ملحقہ ڈہری کو تاریخی تعمیراتی مطابقت کے ساتھ بحال کرنے کا فیصلہ۔ وزیر اعلیٰ سندھ کی زیر صدارت کراچی کے لیے پانی فراہمی کے منصوبوں کی پیش رفت پر اجلاس۔ مراد علی شاہ کی اہم اور بڑے آبی انفراسٹرکچر منصوبوں پر کام تیز کرنے کی ہدایت۔ کہا کہ فورتھ واٹر سپلائی پروجیکٹ اور کراچی واٹر اینڈ سیوریج سروسز امپروومنٹ پروجیکٹ کی بر وقت تکمیل ضروری ہے۔ وفاقی حکومت نے پیٹرولیم لیوی کی مد میں 1,000 ارب روپے کما لیے۔ بحران برقرار رہا تو مزید 1,500 ارب روپے کا بوجھ عوام پر پڑے گا۔ وزیر خزانہ خیبر پختونخوا مزمل اسلم کی پریس کانفرنس۔ معاون خصوصی برائے اطلاعات شفیع جان نے کہا، وفاقی حکومت کی نااہلی کے باعث ملک میں ایندھن کا بحران پیدا ہو گیا۔ خیبر پختونخوا حکومت نے رمضان پیکج پر 13 ارب روپے خرچ کیے۔ پنجاب سول ڈیفنس کو جدید اینٹی ڈرون گنز فراہم کر دی گئیں۔ EMG 150 گن دشمن کے کسی بھی ڈرون کو بآسانی فضا میں ناکارہ بنا سکتی ہے۔ اینٹی ڈرون گن 2 سے 3 کلومیٹر کی رینج میں ڈرون کو جیم کر کے گرانے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ محکمہ داخلہ پنجاب بھر میں سول ڈیفنس کو اینٹی ڈرون گنز فراہم کرے گا۔ پہلی اینٹی ڈرون گن پائلٹ پروجیکٹ کے طور پر راولپنڈی ڈویژن کے حوالے کی گئی۔ کراچی میں طوفانی بارش، مختلف حادثات میں 19 افراد جاں بحق۔ بلدیہ مواج گوٹ میں دیوار گرنے سے 13 افراد جان ہار گئے۔ شہر قائد میں ایک بار پھر بادل برس پڑے۔ لاہور سمیت پنجاب کے مختلف اضلاع میں وقفے سے بارش، خنکی میں اضافہ ہو گیا۔ وقت کم، مقابلہ سخت، چھوٹی عید کی بڑی تیاریاں۔ ملک بھر کے بازاروں اور شاپنگ مالز میں گہما گہمی عروج پر۔ خواتین کی عید تیاری تاحال ادھوری۔ کپڑے خرید لیے، اب میچنگ جیولری اور سینڈلز کی تلاش جاری۔ بچوں کی بھی میں نہ مانوں کی تکرار، من پسند اشیاء خریدنے کی فرمائش۔ درزیوں سے نئے جوڑے سلوانے سے محروم مرد حضرات ریڈی میڈ کپڑوں کی خریداری میں مصروف۔ عید پر منفرد نظر آنے کا مشن، خواتین کے سو جتن، کوئی کھنکھناتی چوڑیاں پہننے میں مصروف تو کوئی ہاتھوں میں مہندی رچانے میں مگن۔
حسن کو 4 چاند لگانے والوں کی ڈیمانڈ بڑھ گئی. ہیئر ڈائی, فیشل, مینیکیور, پیڈیکیور اور کٹنگ کے لیے بیوٹی پارلرز پر ہاؤس فل. مردوں پر بھی منفرد اور خوبرو نظر آنے کی دھن سوار. فیشل, سکن پالش اور نت نئے ہیئر سٹائل بنوانے کے لیے مین سیلونز پر ڈیرے ڈال لیے. رش کے باعث متعدد سیلونز نے ٹوکن جاری کر دیے. بنگلہ دیش کرکٹ بورڈ کا بڑا فیصلہ. PSL 11 کے لیے کھلاڑیوں کو NOC جاری کر دیے. 6 بنگلہ دیشی کھلاڑی PSL 11 کا حصہ ہوں گے. نیوزی لینڈ سیریز کے 22 کھلاڑیوں کو مکمل ٹورنامنٹ کے لیے NOC جاری نہیں کیا گیا تھا. مستفیض الرحمان کو T20 سیریز سے چھٹی مل گئی. فاسٹ بالر پورا PSL کھیلیں گے. اور کون بنے گا کیرات کا سلطان؟ فائنل میں 3 کاری مد مقابل. پشاور کے احمد عکاشہ، کراچی کے محمد عثمان اور لاہور کے محمد عبداللہ یوسف میں مقابلہ. فائنل مقابلے کے تیسرے روز قاری محمد عبداللہ یوسف نے خوبصورت تلاوت کی. نتائج کا اعلان رمضان المبارک کے آخری روز کیا جائے گا.